آل إبراهيم وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يغرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ایک سو دو نمبر آیت اللہ سبحانہ و تعالی نے اس آیہ مبارکہ میں یہودیوں کے بہت بڑے کفر کا ذکر کیا اس سے پہلے اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ جو آخری رسول پیارا رسول ان کے پاس آیا جن کے بارے میں یہ پہلے اللہ سے معاہدہ کر چکے تھے کہ اگر آخری رسول آ گیا تو ہم ان پہ ایمان لے آئیں ان کے دست و بازو بنیں گے ان کی شریعت پہ عمل کریں گے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی وہی کی تو انہوں نے پیروی نہیں کی لیکن وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ اور انہوں نے پیروی کی ہے اس کی جو شیطان شیاطین پڑھا کرتے تھے عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی بادشاہی پر وما کفر سلیمان سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے کفر نہیں کیا تھا ولیکن الشیاطین کفروا لیکن شیاطین نے کفر کیا سلیمان علیہ السلام کی بادشاہی آپ جانتے ہیں
سب سے بڑی بادشاہی، اور انہوں نے اللہ سے دعا کی تھی، رب اغفر لی وہب لی ملک لا ینبغی لاحد من بعدی، اے میرے رب مجھے معاف کر دے اور مجھے وہ بادشاہی دے جو تو دنیا میں کسی کو نہ دے. تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کو بہت بڑی بادشاہی دی، انسانوں پہ حکومت کیا، پرندوں پہ، جانوروں پہ، حتیٰ کہ جو کام آج کل ہم ہوائی جہاز سے لیتے ہیں، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام وہ کام ہوا سے لیا کرتے، تخت پہ بیٹھ جاتے، ہوا کو حکم دیتے، ودبوہا شہر ورواحوہا شہر، گھوڑے پہ، اونٹوں پہ جہاں ایک مہینے کے بعد انسان پہنچتا تھا وہ ایک ہی دن صبح پہنچ جاتے، شام کو واپس آ جاتے. اتنی بڑی بادشاہی، جن بھی ان کے تابع تھے. تو یہود میں یہ مشہور تھا کہ سلیمان علیہ السلام نے اتنی بڑی بادشاہی جادو کے ذریعے کی. سلیمان علیہ السلام ایک جادوگر تھے، انہوں نے جادو کیا ہوا تھا کہ سب کو اپنے تابع کیا ہوا تھا، یہود میں یہ مشہور تھے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے وما کفر سلیمان، جادو تو ایک کفر ہے، اور یہ کفر سلیمان علیہ السلام نے نہیں کیا تھا، ولکن الشیاطین کفروا، لیکن یہ کفر تو شیطانوں نے کیا تھا. یعلمون الناس السحر، وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے، جادو کرنا، کروانا، یہ جادو ہو جائے تو جادو کے ذریعے علاج کروانا، یہ سب کفر ہے. قرآن پاک کے ذریعے اس کا علاج کیا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی ایک یہودی نے، لبید بن عاصم نے، اپنی بیٹیوں کے ذریعے جادو کر دیا تھا. اروان نامی ایک کنواں ہے، ذی اروان، اس کے نیچے، پتھر کے نیچے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بال کنگھی میں لے کر اس کو گرا لگا کے، پھونکے مار مار کے، جادو پڑھ پڑھ کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ جادو کر دیا تھا. اتنا خطرناک جادو کیا تھا کہ آپ سمجھتے تھے میں گھر آیا ہوں، حالانکہ آپ گھر نہیں آئے ہوتے. اس کا انہوں نے آپ کی دل و دماغ یادداشت پہ انہوں نے جادو کر دیا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا کرتے رہے، مدد مانگتے رہے، تو پھر وحی کے ذریعے آپ کو بتایا گیا کہ فلاں کنویں کے نیچے جو آپ پہ جادو کیا گیا ہے وہ جادو پڑا ہے، اس کو نکلوائیں. آپ نے جناب علی پاک اور دوسرے صحابہ کو بھیجا، بلکہ آپ خود تشریف لے گئے. اس کنگھی کو، بالوں کو باہر نکالا گیا تو اس میں گرہ لگی ہوئی تھی 11، جو گرہ کھل نہیں رہی تھی. تو جبریل امین تشریف لائے، انہوں نے سورۃ الفلق، سورۃ الناس، آخری دو کل پڑھ کے سنائے کہ یہ آپ پڑھتے جائیں تو یہ گرہ کھل جائیں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک آیت پڑھتے گرہ خود کھل جاتے، دوسری آیت آپ نے پڑھی گرہ خود کھل گئی، حتیٰ کہ جب دونوں صورتیں مکمل ہو گئی تو ساری گرہیں کھل گئی. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے ایسے لگا جیسے مجھے پہلے کسی نے رسیوں سے باندھا ہوا تھا اور اب میں ایک دم آزاد ہو گیا. تو جادو کا اثر حق ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھی جادو کا اثر ہو گیا تھا، جس طرح قرآن پاک میں موسیٰ علیہ السلام کو ایسے لگا جیسے رسیاں اور لاٹھیاں سانپ بن کے دوڑ رہی ہیں. تو ان جادوگروں نے بھی آنکھوں پہ جادو کر دیا تھا. تو جادو کا اثر حق ہے، جادو کا علاج جادو نہیں، جادو کا علاج قرآن پاک ہے. آخری دو صورتیں، امی عائشہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں پھر اس کے بعد ہر روز آپ سوتے وقت
آخری دو سورتوں کی تلاوت کر کے پھر اپنے ہاتھوں پہ بھوک مارتے، پھر جسم پہ وہ ہاتھ پھیر لیتے تھے۔ آپ ہر روز دم کر کے سویا کرتے تھے۔ جو جادو کا علاج جادوگروں کے پاس نہیں، تعویذ ذات والوں کے پاس نہیں ہے، بلکہ قرآن پاک میں اس کا علاج۔ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينَ، اور انہوں نے پیروی کی اس کی جو شیاطین پڑھتے تھے۔ علی ملک سلیمان، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی بادشاہت پر۔ اب شیاطین جو جن تھے وہ سلیمان علیہ السلام کے تابع تھے، وہ بھی تنگ تھے، پتہ نہیں اس سے میں جان کب ہماری چھوٹے گی۔ تو پڑھ پڑھ کے جادو کرنے کی کوشش کرتے تھے سلیمان علیہ السلام۔ سلیمان علیہ السلام خیر اللہ کا بڑا ذکر کرتے تھے، اللہ کا ذکر ایک پاور ہے، اللہ کا ذکر کرنے سے انسان محفوظ رہتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ پھر بھی انہوں نے بڑی کوششیں کی، لیکن آپ ہر روز اور صبح و شام آخری دو سورتوں کی تلاوت کیا کرتے تھے، سورت اخلاص بھی ساتھ، آخری تین کلوں کی آپ تلاوت کرتے تھے، صبح بھی تین بار، شام کو بھی تین بار۔ تو اللہ پاک نے ان کے جادو سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو محفوظ رکھا۔ تو یہود میں یہ مشہور تھا کہ سلیمان علیہ السلام کی بادشاہی جادو پہ چلتی ہے، تو اللہ نے کہا وما کفر سلیمان، سلیمان علیہ السلام نے یہ کفر نہیں کیا، ولکن الشیاطین کفروا، لیکن شیاطین نے کفر کیا ہے۔ یعلمون الناس السحر، کہ وہ لوگوں کو جادو سکھاتے۔ واتبعوا ما تتلو الشیاطین، اور انہوں نے پیروی کی اس کی جو شیاطین پڑھتے تھے۔ شیاطین کے پیچھے لگے، اللہ کے سچے رسول کے پیچھے نہیں لگے۔ علی ملک سلیمان، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کی بادشاہی پر۔ اب یہ دیکھیں یہود کی کتنی بڑی بدبختی ہے کہ ایک طرف ایک پیغمبر کی وحی ہے، دوسری طرف شیاطین کی باتیں۔ تو انہوں نے شیاطین کی باتوں کو قبول کیا اور اللہ کے سچے پیغمبر کی باتوں کو ٹھکرا دیا۔ ان کے بڑے بھی ایسے تھے، موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں جو یہود تھے جو ان کے بڑے تھے، وہ بھی گھٹیا چیز کو پسند کرتے تھے۔ ان کے پاس من سلوا پکا پکایا آتا تھا، تو وہ کہتے تھے ہمیں یہ نہیں چاہیے، ہمیں تو سبزیاں چاہیے اور دالیں چاہیے اور پیاز چاہیے۔ تو اللہ نے کہا تمہیں نکمی چیز پسند ہے ایک اچھی چیز کے مقابلے میں۔ تو یہ یہود، بڑوں کی یہ عادت رہی ہے، تو یہ تو ابھی بعد والے لوگ۔ واتبعوا ما تتلو الشیاطین، اور انہوں نے پیروی کی اس کی جو شیاطین پڑھتے تھے۔ علی ملک سلیمان، سلیمان علیہ السلام کی بادشاہی پر۔ وما کفر سلیمان، اور سلیمان علیہ السلام نے یہ جادو والا کفر نہیں کیا، ولکن الشیاطین کفروا، لیکن شیاطین نے کفر کیا۔ یعلمون الناس السحر، وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کو اس جادو سے محفوظ فرمائے۔ یہ آیا ابھی باقی ہے، کل انشاءاللہ اس پہ عرض کریں گے۔ وَأَقُولُ قَوْلِي هَذَا، أَسْتَغْفِرُ اللَّهَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ